بسم اللہ الرحمن الرحیم. جعفر لگاری میرا ایک پرانا دوست تھا، اور صرف دوست ہی نہیں، ہر وقت وہ میرے ساتھ کھڑے رہے. ان کے اوپر ہر قسم کا پریشر ڈالا گیا مجھے چھوڑنے کے لیے، لیکن آخری دم تک وہ میرے ساتھ کھڑے رہے. اور میں جانتا ہوں کہ جامپور کے لوگوں کو جعفر لگاری کتنا پیار کرتے تھے. میں چاہتا ہوں آپ سب محسن لگاری کو ووٹ ڈالیں. محسن لگاری مجھے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ ضروری ہے ہمیں کہ ہم یہ الیکشن جیتیں، کیونکہ انتظامیہ یہ ایک بڑی جانبدار کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا پورا زور لگایا جا رہا ہے انتظامیہ کے ذریعے، کہ لوگوں کو خوف پھیلا کے ہر قسم کی دھاندلی کر کے کسی طرح محسن لگاری کو ہرایا جائے. میں چاہتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے اس الیکشن میں شرکت کریں، اور ان سب کو، یہ جو امپورٹڈ حکومت کی پیداوار ہے جنہوں نے اس ملک میں مہنگائی کے ذریعے وہ لوگوں کے اوپر ظلم کیا جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی حکومت نے نہیں کیا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ووٹ کے ذریعے ان کو شکست دیں اور محسن لگاری کو جتائیں. پاکستان زندہ باد.